अस्सलाम वालेकुम तालिबात। मैं हूं आपकी टीचर समीना अशरफ और आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे और वो है काउंसलिंग साइकोलॉजी यानी मुशावरती नफ्सियात। सबसे पहले हम देखते हैं कि मुशावरती नफ्सियात या काउंसलिंग साइकोलॉजी से क्या मुराद है। नाम से जैसा कि ज़ाहिर हो रहा है कि इस नफ्सियात की इस ब्रांच में मशवरे दिए जाते हैं। ये अतलाकी नफ्सियात की वो शाख है जिसमें एक साइकोलॉजिस्ट अपनी प्रोफेशनल ट्रेनिंग और एक्सपर्टीज़ को इस्तेमाल करके किसी इंसान को ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मामलात के साथ एडजस्ट होने में मशवरे देता है। इसकी हम डेफिनेशन देख लेते हैं। टू प्रोवाइड प्रोफेशनल असिस्टेंस एंड गाइडेंस इन रिजॉल्विंग पर्सनल और साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स। इसकी एक और डेफिनेशन इस तरह हो सकती है। प्रोफेशनल काउंसलिंग इज़ अ प्रोफेशनल रिलेशनशिप that empowers diverse individuals, families and groups to accomplish mental health, wellness, education and career goals and cope with life problems and make decisions. तालिबात, वैसे तो मशवरे ज़िंदगी में लोग एक दूसरे को देते रहते हैं, लेकिन यहाँ प्रोफेशनल काउंसलिंग की बात हो रही है, यानी वो मशवरा जो एक माहिर नफ्सियात अपने क्लाइंट को देता है। तो उसके मुताबिक इसकी डेफिनेशन यूँ होगी कि पेशा वराना मुशावरत एक पेशा वराना रिलेशनशिप या ताल्लुक़ है जिसमें मुख्तलिफ़ लोगों को या ख़ानदानों को या ग्रुप्स को ऐसा मशवरा दिया जाता है जिसके ज़रिए वो अपनी ज़हनी सेहत को बहाल कर सकें, अपने आप को, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकें, तालीम और कैरियर के मकासद हासिल कर सकें, अपनी ज़िंदगी के प्रॉब्लम्स के साथ नबरद आज़मा हो सकें और फ़ैसले कर सकें। एक और डेफिनेशन देख लेते हैं। ये थोड़ी सी ज़रा मुश्किल डेफिनेशन है, लेकिन इसको भी देख लेते हैं। काउंसलिंग साइकोलॉजी इज़ अ साइकोलॉजिकल स्पेशलिटी दैट फैसिलिटेट्स पर्सनल एंड इंटरपर्सनल फंक्शनिंग अक्रॉस द लाइफ स्पैन। यानी मुशावरती नफ्सियात एक ऐसा मखसूस फील्ड है जो कि इंसान की ज़ाती और बैनुशख्सी फंक्शनिंग या काम करने की सलाहियत को बेहतर बनाता है उसकी तमाम ज़िंदगी में। इस डेफिनेशन का दूसरा पार्ट है कि इट हैज़ अ फोकस ऑन इमोशनल, सोशल, वोकेशनल, एजुकेशनल, हेल्थ रिलेटेड, डेवलपमेंटल एंड ऑर्गेनाइजेशनल कंसर्न्स। यानी ये जो इंसान की ज़ाती और बैनुशख्सी फंक्शनिंग को बेहतर बनाया जाता है, तो ये कौन कौन से मैदानों में बेहतर बनाया जाता है? यानी इमोशनल यानी जज्बाती, समाजी, वोकेशनल यानी उसकी पेशा वराना, तालीमी, उसकी सेहत से मुतल्लिक, उसकी नशोनुमाई, और ऑर्गेनाइजेशनल यानी तंजीमी, यानी जिस जगह पे वो अगर एक तंजीम में काम कर रहा है तो वहाँ पर भी उसकी फंक्शनिंग को बेहतर बनाने के लिए काउंसलिंग की जाती है। काउंसलिंग टॉकिंग थेरेपी की ही एक किस्म है। पिछले चैप्टर क्लिनिकल साइकोलॉजी में आपने पढ़ा था कि साइकोथेरेपी एक तरह की टॉकिंग थेरेपी होती है, तो काउंसलिंग भी टॉकिंग थेरेपी को ही कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि काउंसलिंग साइकोथेरेपी से मिलती जुलती चीज़ है। और जब हम काउंसलिंग साइकोलॉजी को डिटेल के साथ पढ़ेंगे तो आपकी समझ में साइकोथेरेपी और काउंसलिंग दोनों में जो मुश्तरका बातें हैं और जो दोनों के जो फ़र्क हैं वो आपकी समझ में आ जाएंगे। काउंसलिंग लोगों को ये मौका देती है कि वो एक कॉन्फिडेंशियल एनवायरनमेंट में, यानी एक ऐसी एनवायरनमेंट में जहाँ उनके राज को राज रखा जाएगा, वो एक माहिर के सामने बैठकर अपनी प्रॉब्लम्स को डिस्कस कर सकते हैं और अपने जज्बात और एहसासात का इजहार कर सकते हैं। काउंसलिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसको लोग उस वक्त हासिल करना चाहते हैं, यानी मशवरा उस वक्त लेना चाहते हैं जब वो अपनी ज़िंदगियों में कोई तब्दीली चाहते हों जिसको वो ख़ुद से अकेले से ना कर सकें, या वो अपने ख़यालात और जज्बात और एहसासात को गहराई में जाकर समझना चाहते हों। ऐसे हालात में जब मुशावरती माहिर नफ्सियात अपने क्लाइंट को मशवरा देता है तो वो उसको सिर्फ हुक्म सादर नहीं कर देता कि तुम इस तरह कर लो और ये फ़ैसला कर लो, बल्कि वो अपने क्लाइंट को इनकरेज करता है कि वो अपने जज्बात और एहसासात का इजहार करे, जिससे क्लाइंट की अपनी अंडरस्टैंडिंग में इजाफा होता है। और फिर काउंसलर क्लाइंट को ये हेल्प करता है कि वो अपने लिए ख़ुद फ़ैसला करे। अब हम देखते हैं कि मुशावरती माहिर नफ्सियात का किरदार क्या है। मुशावरती माहिर नफ्सियात जो
خدمات سر انجام دیتا ہے اس میں سب سے پہلے آتی ہے اسیسمنٹ، یعنی اسیسمنٹ کے بارے میں ہم کلینکل سائیکالوجی میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ کلائنٹ کے بارے میں اور اس کے مسئلے کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کرنا۔ اس کے لیے وہ انٹرویو، آبزرویشن اور مختلف قسم کے ٹیسٹوں سے مدد لے گا اور اس کی مسائل اور ان کی نوعیت کے بارے میں مکمل طور پر معلومات حاصل کرے گا۔ دوسرا کام جو وہ کرتا ہے وہ ہے ڈائگنوسس۔ ویسے تو ڈائگنوسس کا لفظ کسی مینٹل ڈس آرڈر یا یعنی ذہنی بیماری کی تشخیص کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن کاؤنسلنگ میں بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کو کوئی ذہنی بیماری نہیں ہوتی، نارمل افراد بھی اپنی لائف پرابلم کے لیے آتے ہیں، تو یہاں پر پھر ڈائگنوسس کا لفظ یعنی اس لائف پرابلم کو ڈائگنوز کرنے یا اس کو پن پوائنٹ کرنے یا اس کی تشخیص کرنے کے لیے استعمال ہوگا کہ پتہ چل سکے کہ اس کلائنٹ کا اصل مسئلہ کیا ہے، وہ کیا کرنا چاہتا ہے اور کہاں اس کو پرابلم پیش آ رہی ہے۔ اس کے بعد تیسری جو خدمت ہوگی کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ کی وہ ہوگی ٹریٹمنٹ سائیکو تھراپی یا کاؤنسلنگ۔ ویسے تو یہاں ہمیں خالی کاؤنسلنگ کا لفظ استعمال کرنا چاہیے کیونکہ ہم کاؤنسلنگ سائیکالوجی پڑھ رہے ہیں۔ یہ جاننے کے بعد کہ کلائنٹ کو کیا پرابلم ہے، کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ اپنے کلائنٹ کو مشورہ دے گا، اس کی بات سنے گا اور اس دوران میں اس کو یعنی اس کی تھاٹ پروسیس کو اس طرح سے گائیڈ کرے گا کہ وہ اپنا مسئلہ حل کر لے۔ اس پروسیس کو اگر ہم سائیکو تھراپی یا ٹریٹمنٹ کہیں تب بھی یہ غلط نہیں ہوگا، کیونکہ اکثر کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ کاؤنسلنگ کے لیے سائیکو تھراپی کے طریقے بھی استعمال کرتے ہیں۔ جو سائیکو تھراپیز ہم نے کلینکل سائیکالوجی میں پڑھی ہیں تو ان کو بھی کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کاؤنسلرز یا کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ نفسیاتی تحقیق یا سائیکولوجیکل ریسرچ بھی کرتے ہیں۔ یہ ریسرچ ان موضوعات پہ ہوتی ہے کہ ہیومن بینگز کی پرابلمز کیوں پیدا ہوتی ہیں اور کیسے پیدا ہوتی ہیں، نارمل اور ایب نارمل پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کس طرح سے ہوتی ہے، سائیکولوجیکل ڈسٹربنسز، ایموشنل ڈسٹربنسز کون کون سی ہو سکتی ہیں اور ان کو کیسے ان کا علاج کیا جا سکتا ہے، ان کی کاؤنسلنگ یا سائیکو تھراپی کیسے کی جا سکتی ہے۔ ان تمام باتوں پر کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ ریسرچ کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کنسلٹیشن۔ کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ عام لوگوں کی کاؤنسلنگ کرنے کے علاوہ آرگنائزیشنز کو یا دوسرے کاؤنسلرز کو ٹیکنیکل مشورے بھی دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ مختلف یونیورسٹیز اور کالجز میں ٹیچ بھی کرتے ہیں، یعنی جو کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ جو اسٹوڈنٹس بننا چاہتے ہیں ان کو کاؤنسلنگ سائیکالوجی پڑھاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور رول ہے جو میں شروع میں لکھنا بھول گئی تھی لیکن آپ اس کو ابھی دیکھ لیں، اور وہ ہے ڈیولپمنٹ آف ٹریٹمنٹ اینڈ پریونشن پروگرامز، یعنی کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے یا NGOs کے ساتھ مل کے معاشرے میں سے مختلف قسم کے نفسیاتی مسائل کو ان کو پریونٹ یعنی دور کرنے اور ان کا تدارک کرنے کے لیے پروگرامز بناتے ہیں۔ مثلا معاشرے میں بڑھتی ہوئی خودکشی کا رجحان، سوئسائڈ کو پریونٹ کرنے کے لیے، ایڈکشن یعنی نشہ، ڈیلنکوینسی یعنی نوجوانوں میں مجرمانہ کردار، اس قسم کی باتوں کو ان کے تدارک کے لیے، ان کو معاشرے میں روکنے کے لیے پروگرامز بناتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ مشاورتی ماہر نفسیات کس قسم کے مسائل میں مشورہ یا کاؤنسلنگ دیتے ہیں اور کس قسم کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایجوکیشنل پرابلمز یعنی تعلیمی مسائل، ووکیشنل گائیڈنس یعنی پیشہ ورانہ رہنمائی، یعنی نوجوان کو یہ بتانا کہ کون سا پیشہ تمہارے لیے مناسب رہے گا یا کون سا کورس آف اسٹڈیز یا کون سے ٹیکنیکل یا آرٹس کالج میں تم داخلہ لو اور اس کے مطابق تاکہ تم پیشہ اختیار کر سکو۔ مینٹل ڈس آرڈرز یعنی ذہنی امراض، جس طرح کلینکل سائیکالوجسٹ مینٹل ڈس آرڈرز کا علاج کرتا ہے اس طرح سے کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ بھی مینٹل ڈس آرڈرز کا علاج کرتا ہے۔ ایموشنل یا پرسنالٹی ڈسٹربنسز، بعض اوقات ایسے جذباتی یا انسان کی شخصیت میں کچھ ایسے ڈسٹربنسز یا پریشانی ہوتی ہے جو مینٹل ڈس آرڈر تو نہیں ہوتا لیکن پریشانی ہوتی ہے، تو نارمل افراد میں بھی اس قسم کے مسائل کو حل کرنے کے لیے کاؤنسلنگ سائیکالوجسٹ مشورہ دیتے ہیں۔ اسٹریس ان ورک اور فیملی سیٹنگ، کام کرنے کی جگہ یا گھر میں دباؤ کے ساتھ نپٹنا۔ میریٹل کانفلکٹس اینڈ فیملی پرابلمز یعنی ازواجی اور خاندانی مسائل اور جھگڑے وغیرہ، ان کو ختم کرنے کے لیے مشورہ دینا۔ ایڈکشن، اسموکنگ، الکوہولزم یعنی نشہ، تمباکو نوشی، شراب نوشی وغیرہ سے چھٹکارا حاصل کرنے میں مدد دینا۔ بلنگ کے ایفیکٹس کو دور کرنا۔ بلنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عموماً بچوں یا نوجوانوں کے ساتھ یہ زیادہ مسئلہ ہوتا ہے کہ اسکول میں یا ہم جولیوں کے ساتھ کسی بچے کو دوسرے بچے
جو بڑے اور طاقتور بچے مارتے ہیں یا تنگ کرتے ہیں تو اس کے اثرات کو دور کرنا۔